क्या आप अपने लाइफ पार्टनर के बहुत ज़्यादा शक करने और भरोसा ना करने की आदत से तंग हैं? तो जानिए आज की इस वीडियो में इस बीमारी के बारे में मुकम्मल मालूमात और इसका इलाज। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपके साथ साइकोलॉजिस्ट किरण आकिब। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सबसे पहले क्लस्टर ए की पैरानॉइड पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के बारे में। जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में ये बताया था कि हम पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के बारे में अब डिस्कस करेंगे। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड हिट द बेल आइकन फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। तो सबसे पहले जो क्लस्टर हमारे पास आता है वो क्लस्टर ए है, और उसके अंदर जो पहली बीमारी हम आज डिस्कस करेंगे वो है पैरानॉइड पर्सनैलिटी डिसऑर्डर, यानी बहुत ज्यादा शक करने और भरोसा ना करने की बीमारी। देखें, अगर आप पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स जो हैं वो उसमें जब हम बात करते हैं पैरानॉइड पर्सनैलिटी की, तो ये बहुत इंटरेस्टिंग सी, आप देखें इसके सिम्टम्स, इसके साइंस जो होंगे ना वो बहुत इंटरेस्टिंग लगेंगे आपको कि एक इंसान इस कदर मशकूक है, इस कदर शक करता है और दूसरों पर भरोसा नहीं करता कि उसके जिंदगी के मामलात जो हैं वो उसके ताल्लुकात सब खराब हो जाते हैं। थोड़ा बहुत शक करना, दूसरों पर भरोसा ना करना एक जेन्युइन चीज है और ये होनी भी चाहिए। यानी कुछ मामलात में ये चीज सही है, जैसे कि देखें आप कोई कारोबारी मामलात कर रहे हैं, ठीक है, या फिर आप किसी अजनबी से आपकी मुलाकात हुई है, तो आप पहली मुलाकात में तो भरोसा नहीं कर सकते ना किसी पर कि आप अपनी सारी स्टोरीज उसको सुना दो या अपने तमाम मामलात उसके साथ डिस्कस कर लो। इस तरह तो नहीं हो सकता। तो यहाँ पर भरोसा ना करना एक जेन्युइन चीज है, एक नॉर्मल चीज है। लेकिन जिस चीज की मैं बात कर रही हूँ कि बहुत ज्यादा शक की बीमारी में मुब्तला होना और भरोसा ना कर पाना, ये नफसियाती मसला तब पैदा होता है जब ये चंद हफ्तों से लेकर कई महीनों तक चला जाए और इस बीमारी का शिकार जो अफराद हैं उनकी डेली लाइफ एक्टिविटीज, उनका काम, उनका घर, उनके रिश्ते, उनके ताल्लुकात, हर चीज इसकी उस शक की आदत और भरोसा ना करने की आदत की वजह से खराब हो रहा हो। यानी इस कदर गहरा शक हो इंसान का कि इंसान अपने साये पर भी एतमाद ना करे। इस तरह के जो अफराद हैं जिन्हें अपने साये पर भी एतमाद ना हो, अपने लाइफ पार्टनर पर, अपने घर के अफराद पर, किसी पर भी भरोसा ना हो दुनिया में, तो इस तरह के जो अशखास हैं उन्हें हम कहते हैं कि वो पैरानॉइड पर्सनैलिटी डिसऑर्डर का शिकार है। अब अगर हम इसमें बात करें कि ये ज्यादा रेशो परसेंटेज इसकी आदमियों में है या औरतों में है, तो देखें इसमें आदमी और औरतें दोनों ही शुमार की जाती हैं। इसमें कोई एज लिमिट भी नहीं है कि आप कहें कि इतनी एज तक ये मसला हो सकता है सिर्फ, ठीक है। कुछ लोगों में ये चीज इनहेरिटेड होती है, ये जो पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है ये इनहेरिटेड होता है, यानी वालिदैन की तरफ से ये चीज आती है कि अगर आपके वालिदैन में ये चीज थी या दादा दादी में ये चीज थी तो वो आपके अंदर आ जाएगी, ट्रांसफर हो जाएगी। कि अगर वो इस नफसियाती मसले का शिकार थे तो आप में भी ये नफसियाती मसला पैदा हो सकता है। कुछ में पैदाइशी होता है, कुछ में ये है कि किसी न किसी ट्रॉमा की वजह से, किसी ऐसे वाक़े की वजह से उस इंसान के अंदर कोई, उसकी जिंदगी में कोई ऐसा इंसिडेंट हो सकता है जिसकी वजह से वो दूसरों पर एतमाद करना छोड़ देता है, ठीक है, भरोसा करना छोड़ देता है दूसरों पर। तो उस उस इंसिडेंट की वजह से, उस धचके की वजह से जो उसको लगता है ना, उसकी वजह से ये बीमारी पैदा हो सकती है। कुछ लोगों को इन्वायरमेंटल फैक्टर्स कुछ ऐसे इन्वॉल्व हो जाते हैं, लोगों के साथ मिलकर मुलाकात करके, यानी कुछ लोगों को नेगेटिव लोग ही टकरते हैं आगे से, ठीक है। यानी इंसान कहता है कि मेरी तो किस्मत ही ऐसी है, कि कहने पर मजबूर हो जाता है कि इंसान कहता है कि मैं तो जिससे भी मिलता हूँ हमेशा मुझे धोखा मिलता है, हमेशा लोग मुझे नुकसान देते हैं। यानी जेन्युइनली कुछ लोगों के साथ ऐसा हुआ होता है, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हो चुके होते हैं उनके साथ, उसकी वजह से वो इस बीमारी का शिकार हो जाते हैं और जिसकी वजह से आगे जाकर उनकी जिंदगी में बहुत ज्यादा मसले मसाइल पैदा होते हैं। तो देखिए इस पैरानॉइड पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के अंदर जो सिम्टम्स मौजूद हैं वो ये हैं कि ये जो इस तरह के जो अफराद होते हैं ये बहुत ज्यादा शक करेंगे, बहुत ज्यादा दूसरों पर बिल्कुल एतमाद नहीं करेंगे, भरोसा नहीं करते और दोस्त नहीं बना पाते। देखिए जब आप किसी पर एतमाद ही नहीं कर पा रहे हैं, शक कर रहे हैं, किसी पर भरोसा ही नहीं कर रहे, तो आपकी दोस्ती कैसे मुमकिन होगी? दोस्ती का नाम ही एतमाद का होता है। जब आप एतमाद ही नहीं कर पा रहे हैं किसी पर तो आप दोस्त नहीं बना पाएंगे। जब आप दोस्त नहीं बना पाएंगे तो आप सोशली जो है वो खुद को आइसोलेट कर लेंगे, ठीक है। समाजी ताल्लुकात आपके खराब हो जाएंगे क्योंकि आप लोगों के साथ इंटरेक्ट ही नहीं कर पा रहे हैं। आपको हर बंदे से बात करते हुए यही लग रहा है कि ये मुझे नुकसान पहुंचाएगा, इसकी कोई प्लानिंग है। अगर कोई आपकी तारीफ भी करता है तो जो पैरानॉइड पर्सनैलिटी डिसऑर्डर के शिकार अफराद हैं वो यही समझते हैं कि जरूर इसके पीछे जो है इसका कोई अपना मफाद छुपा हुआ है, यानी वो उसको ट्रस्ट नहीं करेंगे, बहुत ज्यादा शक की निगाह से देखेंगे कि आखिर इसका मकसद क्या है, मेरी तारीफ करने के पीछे कोई ना कोई तो बात है, यानी ये जेन्युइनली मेरी तारीफ नहीं कर रहा, वो उसको शक की निगाह से देखेंगे। कोई मशवरा दे रहा है तो भी उसे यही लगेगा ये मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप आ जाता है तो उसके अंदर भी ऐसे ही होगा कि जो हस्बैंड है
وہ بہت زیادہ چھوٹی چھوٹی بات پر جو ہے وہ اپنی بیوی کو لے کر بہت زیادہ شکی ہو جائے گا، ٹھیک ہے، اس پر اعتماد نہیں کرے گا، گھر میں اگر وہ اکیلی رہتی ہے تو اس کو ٹرسٹ نہیں کرے گا، ٹھیک ہے، بچوں کی دیکھ بھال کے معاملے میں، یعنی ہر چیز کے معاملے میں اس کو جو ہے وہ ٹرسٹ نہیں کرے گا، اس کو فائنینشلی ٹرسٹ نہیں کرے گا بالکل بھی۔ اور جیسے خواتین ہیں، خواتین کے اندر ایک تو یہ کامنلی یہ بات پائی جاتی ہے کہ انہیں مردوں پر تھوڑا بہت شک تو ہوتا ہی ہے، ٹھیک ہے، بیویوں کو یہ شک موجود ہوتا ہے ان کے دل میں کہ ان کا شوہر جو ہے وہ کسی اور کے ساتھ بات تو نہیں کرتا، کسی اور خاتون کے ساتھ اس کا تعلق تو نہیں ہے، لیکن یہ ایک نارمل چیز ہوتی ہے۔ لیکن اگر یہ شک اس قدر گہرا ہو جائے کہ آپ ہر وقت اپنے شوہر کی سرچ میں ہی لگے رہے ہیں، اس کے ہر ٹائم اس کے اٹھتے بیٹھتے ہر چیز کو مشکوک نگاہ سے دیکھیں، اس کا فون چیک کرنا بار بار، اور یعنی کہ اس کی ہر حرکت پہ، اس کے پہننے اوڑھنے پر، ہر چیز پر شک کیا جانا کہ کوئی ضرور مسئلہ ہے، کوئی چکر ہے، کوئی اور معاملہ ہے، یعنی اس کو ٹرسٹ نہ کرنا، فائنینشلی بھی اس کو ٹرسٹ نہ کرنا اور ایموشنلی بھی اس کو ٹرسٹ نہ کرنا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر پیرانوئڈ پرسنالٹی ڈس آرڈر موجود ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگوں کے والدین میں بھی یہ مسئلے مسائل پا جاتے ہیں کہ وہ بچوں پر ٹرسٹ نہیں کرتے، بھروسہ نہیں کرتے بالکل بھی، اور انہیں شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ اپنے رشتے خراب کرتے ہیں، اپنے تعلقات خراب کر لیتے ہیں۔ ان تعلقات کے دیکھیں، اگر ایک مسئلہ، ایک بندہ ہے جو کہ شک کر رہا ہے، بہت زیادہ اعتماد نہیں کر رہا کسی کے اوپر، تو نہ ہی وہ کسی کے ساتھ کوئی سوشل انٹریکشن کر سکے گا، ٹھیک ہے، نہ وہ دوست بنا سکے گا، بالکل اکیلا ہو جائے گا۔ کوئی بھی اس کو کام کروانا ہے، کوئی بھی معاملات ہیں اس کے، وہ سب کے سب جو ہیں وہ بکھر کر رہ جائیں گے، کیونکہ آپ جب تک ایک سوشل سسٹم میں نہیں جڑتے، آپ سوشل نہیں ہوتے ہیں، تو آپ نہ خود کوئی کام کر سکتے ہیں، نہ کسی سے کوئی کام کروا سکتے ہیں، اور نہ ہی کوئی دوست بنا سکتے ہیں۔ یعنی ایسے لوگ جو ہیں وہ گیدرنگز میں جانا پسند نہیں کریں گے، اور اکیلے رہنا پسند کرتے ہیں، کیونکہ وہ کسی پر اعتماد نہیں کرتے، انہیں لگتا ہے کہ ہر شخص ان کے خلاف ہے، اور ہر شخص کا کوئی نہ کوئی مفاد چھپا ہوا ہے ان کے ساتھ بات کرنے میں، ان کی تعریف کرنے میں، یا انہیں مشورہ دینے میں۔ یعنی اگر کوئی آپ مشورہ بھی دیتے ہیں کسی کو، کوئی اچھا مشورہ دے رہا ہے، تو وہ اس مشورے کو سننے اور اس کو سمجھنے کی بجائے صرف یہ سوچے گا کہ یہ مشورہ ضرور مجھے نقصان پہنچانے کے لیے دیا جا رہا ہے، یعنی اس قدر ان کا جو مینٹل لیول ہے ڈسٹرب ہو چکا ہوتا ہے۔ تو اس کا علاج ممکن ہے، اور اس کا علاج آپ کو کروانا چاہیے۔ اگر آپ کے کسی بھی عزیز، کسی بھی پیارے میں یہ مسئلے مسائل موجود ہیں، تو اس کا بہترین علاج یہ ہے کہ آپ کسی اچھے سائیکالوجسٹ سے، آپ مجھ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے اندر کسی قسم کا کوئی پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے، تو آپ ان سمٹمز کو سمجھ کر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، مجھے ان باکس کر سکتے ہیں آپ۔ اور اس کے علاوہ یا آپ اگر جا کر کسی کلینک پر اپنا علاج کروانا چاہیں، تب بھی آپ جو ہیں وہ رابطہ کر سکتے ہیں سائیکالوجسٹ کے ساتھ۔ تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس کے ٹریٹمنٹ میں کہ جو کلائنٹ ہے، کلائنٹ کے ساتھ ایک ایسا انوائرمنٹ بنایا جاتا ہے، ایک ٹرسٹ بلڈنگ کی جاتی ہے کہ کلائنٹ جو ہے وہ اپنی، جو ہمارا جو پیشنٹ ہے وہ اپنی تمام انفارمیشن شیئر کرے، ٹھیک ہے، مکمل تفصیلات بتائے ڈاکٹر کو کہ اس کے ساتھ کیا کیا مسئلے مسائل ہیں، کوئی پاسٹ میں کوئی ایونٹ ہوا تھا، کوئی ٹراما تھا، کیا وجہ تھی، وجہ کا پتہ لگایا جاتا ہے سب سے پہلے تو اس کے علاج کے لیے کہ وجہ کیا ہے اس کی اس بیماری میں مبتلا ہونے کی، پھر اس بیماری میں مبتلا ہو کر اس کے کون سے رشتے خراب ہو رہے ہیں، کیا مسئلے مسائل پیدا ان کو جانا جاتا ہے، پھر ہم اس میں اپلائی کرتے ہیں کوگنیٹو بیہیویئرل تھراپی۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ یعنی آپ کے تھاٹ پیٹرنز کو چینج کیا جاتا ہے، آپ کے یعنی دماغ میں جو خیالات ہیں، جو شک، جو بھروسہ نہ کرنے کی جو عادت آپ کی پیدا ہو چکی ہے، آپ کسی پر اعتبار نہیں کر رہے، تو وہ جو یہاں سے جو سسٹم میں گڑبڑ ہوئی ہے نا، آپ کے جو تھاٹ پیٹرن آپ کا ڈسٹرب ہوا ہوا ہے، آپ اعتماد نہیں کر رہے ہیں، اور اس کے پیچھے جو وجہ ہے اعتماد نہ کرنے کی، اس وجہ کو جانا جاتا ہے، اور پھر جو آپ کا ڈاکٹر ہے وہ آپ کی کوگنیٹو ریسٹرکچرنگ کرتا ہے۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے، اس عام زبان میں آپ کو یوں سمجھاؤں کہ آپ کو وہ بتاتا ہے، سمجھاتا ہے، ریزنز دیتا ہے کہ آپ جو سوچ رہے ہیں کیا وہ صحیح ہے، آپ سے کوشچن کیا جاتا ہے کہ آپ یہ جو اس طرح کا شک میں مبتلا ہیں، کیا واقعی یہ ٹھیک ہے بات، کیا آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے اس طرح کا، ٹھیک ہے، اس کے یعنی وہ جو اس کی تھاٹس ہیں نا، اس کو کوشچن کیا جائے گا بار بار کہ کیا آپ یہ صحیح سوچ رہے ہیں، اور اگر آپ یہ غلط سوچ رہے ہیں تو صحیح کیا ہے، اس کو یہ بتایا جاتا ہے کہ صحیح سوچ یہ ہے اور آپ کو یہ سوچ ڈیولپ کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ ان لوگوں کے اندر سوشل سکل ٹریننگ جو ہے وہ ان کو دی جاتی ہے، کیونکہ سوشلی وہ لوگ بہت زیادہ ویک ہوتے ہیں، کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے صحیح سے، لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ نہیں کر پاتے، تو سوشل سکل ٹریننگ آپ کی جاتی ہے تاکہ آپ جو ہیں وہ اس بیماری سے لڑ بھی سکیں اور دوبارہ ریلیپس نہ ہو سکیں۔ ریلیپس پریونشن کے لیے یہ کیا جاتا ہے کہ آپ کو سکلز سکھائی جاتی ہیں، اس کے علاوہ اور ٹیکنیکس بتائی جاتی ہیں، ایکسرسائزز بتائی جاتی ہیں تاکہ آپ دوبارہ سے اس بیماری کے اندر مبتلا نہ ہو سکیں۔ دواؤں سے بھی دیکھیں اس کا علاج کیا جاتا ہے، لیکن زیادہ تر کیسز میں آپ
صرف کاؤنسلنگ سے, کوگنیٹو بیہیویئرل تھراپی کے ذریعے سے ٹھیک ہو جاتے ہیں. لیکن کچھ کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ کی یہ شک کی بیماری بہت زیادہ ڈسٹرب کر دیتی ہے آپ کی لائف کو, آپ کی نیند کو, ایون کہ آپ کا سکون چین سب خراب ہو گیا, تو آپ کو پھر دوائیں بھی ساتھ ساتھ تھوڑی بہت دی جاتی ہیں. تو ان دواؤں کے سہارے اور کاؤنسلنگ کے تھرو آپ کی اس بیماری کا علاج کیا جاتا ہے. تو اس کا مکمل علاج ممکن ہے اور لوگ اس سے بالکل ٹھیک بھی ہو جاتے ہیں, اور ریلیپس نہ ہو, دوبارہ واپس نہ ہو یہ بیماری, اس کے لیے بھی آپ کو جو ہے وہ ٹریننگ دی جاتی ہے فل. تو آپ جتنا ہو سکے جلد از جلد, اگر آپ کے اپنے اندر یا آپ کے کسی پیارے میں اگر یہ بیماری موجود ہے تو آپ اس کا علاج کروائیں. انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ, کسی اور نفسیاتی بیماری کے ساتھ, اور اس کے مسائل اور اس کے حل کے بارے میں بات کریں گے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آج کے لیے اتنا ہی. تھینکس.